45 45 बार या कादिरो या नाफिओ, या कादिरो, मौला मुझे इस चीज में तू नफा दे दे तो इस पे कादिर है। इसका माना मफहूम ये बना, अल्लाह तो इस चीज पे कादिर है कि तू मुझे इसमें नफा दे दे। सिर्फ 45 बार वुजू है या नहीं, हर हालत में पढ़ सकते हैं। कोई भी तिजारत, शॉपिंग, खरीदारी, काम, मकसद, दफ्तर में जाना है या कोई कहीं भी कोई है, कोई काम, कोई मकसद, कोई घर वालों का काम यह है कि मेरे कपड़े जल्दी सिमट जाएं, इस्त्री जल्दी हो जाए। 45 बार जो बंदा या कादिर हो या नाफी हो पड़ेगा, कितनी दफा? 45 बार। उसकी जिंदगी के हर मसले ऐसे सिमट जाएंगे। और फिर खुला पड़ेगा ला खिलाबा, पढ़े मेरे साथ। ये इब्न सुन्नी की रिवायत है, हदीस की सच्ची रिवायत है, हवाले के साथ बात करता हूं। ला खिलाबा खुला पड़ता रहे, वुजू बेवजू हर हालत में, और 45 बार या कादिर हो या नाफी हो हर हालत में पढ़ सकता है, खुला। अजब चीज है, ऐसे राहें खुलती हैं, रास्ते खुलते हैं, मसाइल मुश्किलात हल होते हैं और नामुमकिन चीज मिलती है। रिस्क में वुसअत होती है, थोड़े पैसों में जरूरतें पूरी हो जाती हैं, ज्यादा खपना नहीं पड़ता, ज्यादा उलझना नहीं पड़ता और ज्यादा परेशानी नहीं होती। सिर्फ 45 बार आप पढ़ लें, या कादिर हो या नाफिल, और खुला पढ़ें ला खिलाबा, बस। खास तौर पे जो आप किसी खिदमत को सर अंजाम देना चाहते हैं, आप किसी मिशन को, किसी काम को, किसी मुहिम को, किसी खरीदारी को या कोई चीज बेचने को, खरीदने को, कोई भी जिंदगी काम है, ये पढ़ लें। और फिर इसको पढ़ने के बाद आप राहतें, रहमतें, इज्जतें, बरकतें और खैरें देखें और अपने निजाम को बेहतर होता देखें। जो आने वाली है ताकि हम उसका इस्तकबाल करें, जो आने वाली है उसके लिए तैयारी करें, जो आने वाली है रात शब बारात, उसके लिए मुंतजिर रहें। और एक बात याद रखिएगा, शब बारात के लिए शोर शराबा करना, शब बारात के लिए बहुत बहुत ज्यादा हंगामे, पटाखे और आतिशबाजी, वो शब बारात तो एक रात ऐसी है, बारात के माने है निजात, शब के माने रात, मुसीबतों से निजात, परेशानियों से निजात, कर्जों से निजात, दुखों से निजात, गमों से निजात, हालात की गर्दिश से निजात, मुसीबतों से निजात, रूहानी मसाइल से निजात, जिस्मानी मसाइल से निजात, जादू से निजात, जिन्नात से निजात, नजर बद से, जालिम के जुल्म से, जफा से, खता से, मासियत से, मुसीबत से निजात, मासियत से निजात। ये तो शबे बारात है, शबे बारात तो निजात है इसकी। सोचें उसमें क्या करना है। और अबकरी ने आपके हाथ में कोई कागज दिए हैं? ये कागज आप इसको सोचें, पिछले दर्स में दिए। ये कागज किसके पास नहीं है? जिसके पास नहीं है वो देखे, इस्तकबालिया पे पढ़ा है, खवातीन भी, मर्द भी। इस कागज को गौर से पढ़ें कि शबे बारात में जो 15 शाबान में होना क्या है और कौन कौन से रूहानी पैकेज पिछले साल हुए थे, कौन कौन से रूहानी पैकेज पिछले साल हुए थे और लोगों के बख्त और नसीब और मुकद्दर पर गए, कामयाब हो गए। ये आपको जो पैकेज दिए हैं, इस जो ये 15 शाबान को, और ये आपको मिले हैं, बड़ी कीमती चीजें हैं। ये कागज पढ़ें, इसको फिर देखें। हजरत खज़र अलैहिस्सलाम का तोहफा मिलेगा, नीले धागे की शमीज या मर्द के लिए बुनियान, के नीले धागे को हमारी जिंदगी, नीले कपड़े को, नीले रंग को हमारी जिंदगी के साथ क्या दखल है, क्या दखल है, क्या दखल है। और रूहानी जानिसारों की अलविदाई दुआ, और ये एक डिबिया है, इसमें एक खास कंकर है, इसको सिर्फ बस तवे पे रख देना है, इसमें खास नक्श बने हुए हैं और बड़ी मेहनत की हुई है। ये देखें, कहां कहां भाग दौड़ कर करके तस्बीह खाने की खिदमत वाले, मैं भी उसमें शामिल, कहां भाग दौड़ करके कौन सी चीज कहां से बनवाते हैं, कौन से नक्श कहां से छपवाते हैं और उसके ऊपर उसको प्रिंट नक्श करवाते हैं जो अंदर स्टील के अंदर चले जाएं। आप खुद सोचें, ये सफेद कपड़े का अमल और छुरी का अमल है, बहुत कमाल अमल है। ये पिछले साल भी दिया, हफ्ता नहीं गुजरा
اور لوگوں کے نتائج اور لوگوں کے ریزلٹ اور لوگوں کی دعائیں اور لوگوں کی جھولیاں اٹھا کے کہ بھلا ہو آپ کا کہ آپ نے ہمارے ساتھ کیا بھلا کر دیا, کیا مہربانی کر دی, اتنا آپ نے ہمارا بھلا کر دیا. لوگوں کی دعائیں شروع ہو گئی اور دنیا میں یہ عمل پھیلا. اور یہ آگے چھری کا اور سٹیل کا عمل ہے, پلیٹ کا عمل ہے, سٹیل کی پلیٹ کا عمل ہے. اب ایک کام کریں, چھری اور پلیٹ دو چھریاں ایک پلیٹ دو, اور یہ ڈبی اور یہ کپڑا اور یہ کاغذ, یہ ساری چیزوں کا ریٹ بازار سے لگوائیں گے, دیکھیں کتنے کا بنتا ہے. اب کی والے کتنا کما رہے ہیں, ذرا بازار سے اس کا ریٹ ضرور لیجئے گا کہ ابکری والے اس کو بیچ رہے ہیں, کتنی تجارت ہے یا کتنی زیارت ہے یا کتنا نفع ہے. بازار سے پوچھئے گا ایک چھری کتنے کی ہے, ایک پلیٹ کتنے کی ہے, ایک کپڑا کتنے کا ہے, پھر اس کی پرنٹنگ کتنی کی ہے, پھر پلیٹ کے اوپر لیزر پرنٹ ہے, وہ لیزر پرنٹنگ کتنی مہنگی ہے, ڈبیوں کے اوپر لیزر پرنٹنگ کتنی مہنگی ہے, نقش چھپے ہوئے ہیں, چھریوں کے اوپر لیزر پرنٹنگ ہے, نقش چھپے ہوئے ہیں. بازار سے پتہ کر لیجئے گا, بازو کا دل ہے اندر شیطان کوئی کروٹ لے لیتا ہے وسوسے کی, شک کی, بدگمانی کی. اب اس سے تیاری ہے کہ شب برات آ رہی, اور میں نے برات کے معنی کیا ہے, نجات کے. میں نے انشاءاللہ اس رات کو اللہ اس کے حبیب کے جو وعدے ہیں نا, اللہ اس کے حبیب کے جو وعدے ہیں ان وعدوں کو انشاءاللہ لینا ہے, اور ان وعدوں کی برکتیں لینی ہیں, اور ان وعدوں کی خیریں لینی ہیں. جہنم سے نجات, قرضوں سے نجات, نحوست, ظلمت, اس سے نجات, بے برکتی سے نجات, اور میرا کاروبار برباد ہو رہا یا میرا گھر پریشان ہے اس سے نجات. ان چیزوں سے نجات ہے. حدیث میں آتا ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ماہ شعبان کی 15ویں رات آتی ہے, اللہ جل شانہ آسمان دنیا پہ تشریف لاتی ہے, پہلے آسمان پہ نیچے آ جاتے ہیں, اپنا تخت لاتے ہیں, سوائے مشرک کے اور کسی سے بغض اور اناد رکھنے والے کے, باقی سب کو معاف کر دیتے ہیں. بغض اور اناد رکھنے والا کسی سے اگر ہے بھی, بیٹھے بیٹھے معاف کر دو, بیٹھے بیٹھے دل صاف کر دو, بیٹھے بیٹھے معاف کر دو, بیٹھے بیٹھے دل صاف کر دو. اللہ تعالیٰ سب کو معاف کر دیتے ہیں. اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے میرے آقا نے اس رات میں اتنا لمبا قیام اور پھر آپ نے سجدہ فرمایا, حتیٰ کہ میں نے آپ کا انگوٹھا مبارک پکڑ کے دیکھا کہ شاید آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے پوچھا عائشہ کیوں؟ میں آقا آپ فرمائے یہ 15ویں شعبان کی, یہ شعبان کی 15ویں رات ہے. اللہ پاک شعبان کی 15ویں رات اپنے بندوں پہ جلوہ گر ہوتے ہیں, اور مغفرت مانگنے والوں کی مغفرت, رحم مانگنے والوں پہ رحم, مغفرت مانگنے والوں کی اور رحم مانگنے والوں پہ رحم. اور جس پہ رحم آ گیا تو اس کے تو کام بن گئے. دولت اسی کی, رزق اسی کا, صحت اسی کی, سجدے اسی کے, دعا اسی کی, کرم اسی کا, فیض اسی کا, عطا اسی کی, شفقت اسی کی, جس پہ رحم آ گیا. لیکن فرمایا جو کسی سے حسد کرتا ہے, بغض کرتا ہے, عناد کرتا ہے, اور کسی اس کے بارے میں فرماتے ہیں اللہ کہتے ہیں اس کو چھوڑ دو, اللہ کہتے ہیں اسے چھوڑ دو. پھر شعبان خود, یہ مہینہ خود اللہ سے فریاد کرتا ہے. عجیب بات سنیں غور سے, یہ مہینہ خود اللہ سے فریاد کرتا ہے, اے اللہ آپ نے مجھے 2 عظیم مہینوں کے درمیان رکھا. کون سا؟ پیچھے رجب ہے, آگے رمضان ہے. میرے لیے کیا چیز ہے؟ اللہ فرماتے ہیں میں نے تیرے اندر قرآن کی تلاوت رکھی ہے, بس تیرے اندر سب کچھ یہی ہے. اور پھر فرمایا کہ اس کو لیلۃ المبارک کہتے ہیں 15 شعبان کو. فرمایا برکت والی رات ہے, اور رات میں کثرت کے ساتھ خیر اور بھلائی پائی جاتی ہے, کثرت کے ساتھ خیر اور بھلائی پائی جاتی ہے. اور علامہ امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں اس رات میں اللہ پاک جل شانہ فیصلے فرماتے ہیں, زندگیوں کے, موت کے, مقدروں کے, بخت کے, نصیب کے, رزق کے فیصلے فرماتے ہیں. اور علی کرم اللہ جو فرماتے ہیں سن لو, مجھے وہ شخص بہت پسند ہے جو اپنے آپ کو ان 4 راتوں کے لیے فارغ کر لے. آپ بتائیں مجھے وہ شخص کیا ہے جو اپنے آپ کو ان 4 راتوں کے لیے فارغ کر لے. کون سی رات؟ ایک عید الفطر کی رات, رمضان کا چاند نظر آیا اور صبح
اس کو لائلۃ الجائزہ کہتے ہیں، دوسرا عید الضحیٰ کی رات، اللہ اکبر، اور تیسرا 15 شعبان، اور چوتھا رجب کی پہلی رات۔ آئندہ سال انتظار کیجئے گا، رجب کا چاند نظر آیا اور رجب کی پہلی رات تسبیح، وظیفہ، ذکر، اعمال، ضروری نہیں ساری رات جاگیں، ضروری نہیں کچھ اعمال کر کے سو جائیں، پر مجھے 4 راتیں پسند ہیں، 4 راتیں پسند ہیں، 4 راتیں پسند ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، پیر اور جمعرات کے دن جنت کے دروازے کھول دی جاتے ہیں، ہر اس بندے کی مغفرت کی جاتی ہے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا۔ آج کی شام مغفرت کے دروازے کھل گئے، بہت طاقتور عمل دیے آپ کو، پچھلے سال دیے، اور اس سے زندگی میں وہ انقلاب، وہ تبدیلیاں، وہ خیریاں اور برکتیں آئیں جو گمان سے بالا تر ہے۔ امام کی بارگاہ میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ آقا، 7 آسمان اور 7 زمین مجھ سے ناراض ہو گئے۔ حضرت نے اس کی بات پہ توجہ فرمائی، تو کیا کہنا چاہتا ہے کہ 7 آسمان اور 7 زمین مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں؟ فرمایا چاہتا کیا ہے؟ کہا آسمان سے رزق آنا ختم ہو گیا ہے اور زمین میرے لیے تنگ ہو گئی ہے، میں پریشان ہوں، میں زندگی کی الجھنوں میں ہوں۔ جس کے لیے آسمان کا رزق، راحت، عزت، برکت، وسعت، وقت، مقام آسمانوں سے آتا ہے، جس کے لیے ختم ہو جائے، اور زمین جس کے لیے تنگ ہو جائے، سوچیں اس کی زندگی کیا ہوگی؟ اس کی زندگی میں فقر ہوگا، اس کی زندگی میں فاقہ ہوگا، اس کی زندگی میں غربت ہوگی، اس کی زندگی میں تنگ دستی ہوگی، اس کی زندگی میں قرضے ہوں گے، اس کی زندگی میں بیماریاں، پھر وہ جادو، جنات، اثرات، نظر بد میں الجھا ہوا رہے گا، اور ساری زندگی اسی میں بندھا رہے گا، ساری زندگی اس میں بندھا رہے گا۔ آسمان سے میرے لیے رزق بند ہو گیا، رحمتیں بند ہو گئیں، اور زمین میرے لیے تنگ ہو گئی ہے۔ اور کہا کہ ایک جن ہے میرے گھر میں آتا ہے، میرے گھر میں کنواں ہے، اس کنویں کی مڈیر میں بیٹھتا ہے، اور مڈیر پر بیٹھ کر وہ میرے لیے ایک جادو پڑھتا ہے، اس جادو کے پڑھنے سے میری کی ہر چیز پتھر بن جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے، برباد ہو جاتی ہے، کیڑے پڑ جاتے ہیں، اس میں گندگی ہوتی ہے، اور گھر میں نفرت ہے، گھر میں پریشانی ہے، گھر میں حالات کی تنگی ہے، ہم ایک دوسرے کو خون کے پیاسے ہیں اور ایک دوسرے کو قبول نہیں کرتے۔ لفظ سخت ہے، وہ بولنا نہیں چاہتا، اس لیے رک جاتا ہوں، لفظ سخت ہے، وہ بولنا نہیں چاہتا، جو روایات اور کتابوں میں آیا ہے، اس لیے رک جاتا ہوں، اگلا لفظ ڈھونڈ کے لے آتا ہوں۔ اے اللہ کے ولی، آپ کے پاس اس کا کوئی حل ہے؟ بڑی دور سے آیا ہوں۔ کہا 3 کشتیوں کا سفر کیا ہے اور 2 جنگلوں کا سفر کیا ہے، درمیان میں کوئی ندیاں آئیں، کوئی دریا آئے، کوئی سمندر آئے، 3 کشتیوں کا سفر کیا ہے اور 2 جنگلوں کا سفر کیا ہے، اور بڑی دور سے آپ کو ڈھونڈتا آیا ہوں، اور بس یہ ایک آس لے کے آیا ہوں کہ میری بھی کوئی غم کی داستان، میری بھی کوئی دل کی فریاد، میرے بھی کوئی، کہ آسمان بھی ناراض ہے مجھ سے، زمین بھی ناراض ہے، 7 آسمان 7 زمین مجھ سے ناراض ہیں۔ اور میں اس کے غم کی داستان ایسی تھی، اس کے غم کی داستان ایسی تھی کہ مجمع میں ہر شخص بیٹھا، خود سید بادشاہ امام آل رسول وہ بھی بیٹھے، فرمایا آنسو بہا رہے تھے، اس کا غم، اس کی قسمہ پرسی کی حالت، اس کی حالات کی تنگیاں، اس کی حالات کی سختیاں، اور اس کا انداز بیان، اور کہا کہ پھر وہ غم بیان کرتے ہوئے غم کے قصیدے پڑھتا تھا۔ کیوں؟ عرب پیدائشی ان کے اندر اشعار گھلے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ پیدائشی شاعر ہوتے ہیں، وہ اندر اشعار کہتا تھا، باہر پڑھتا تھا، اور کہا اس نے مجمع کو رلا دیا۔ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا میں تمہیں اپنا منام بتاتا ہوں، منام ایک خواب سناتا ہوں، اور اس خواب میں تیری تعبیر موجود ہے، اس خواب میں تیرے مسائل کا حل موجود ہے، اس خواب میں تیری مشکلات اور الجھنوں کا حل موجود ہے، اس خواب کے اندر تیری تعبیر، الجھنوں کا حل موجود ہے۔ اور پھر اپنا خواب سنائے۔ فرمایا ایک دفعہ میرے دادا حضرت علی خواب میں تشریف لائے، فرمانے لگے محمد، ان کا نام محمد، تجھے وہ عمل نہ بتاؤں جب 7 آسمان تجھ پہ رحمتیں اور برکتیں برسانا چھوڑ دیں اور 7 زمینیں تجھ پہ نعمتیں اگلنا بھول جائیں، تجھے وہ عمل نہ بتاؤں جب 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کی برکتیں تجھ پہ برسیں اور 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کی نعمتیں تجھ پہ اگلیں۔ پھر فرمایا تو چاہتا ہے سمندر کے اندر دفینے اور خزانے تیرے ہو جائیں، زمین کے اندر کے دفینے اور خزانے تیرے ہو جائیں، اور لوگوں کے دلوں میں تیری محبت کے خزانے ہوں، اور لوگوں کے چہرے میں تیرے لیے بشاشت کے خزانے ہوں۔ تو چاہتا ہے؟ میں ہاں چاہتا ہوں، عطا کیجئے۔ تو فرمایا پھر میرے ساتھ پڑھ، اور فرمایا مجھے پڑھایا، اور پھر پڑھایا، اور پھر پڑھایا، اور یوں تکرار کرتے کرتے 7 دفعہ فرمایا۔ کتنے دفعہ؟ 7 دفعہ فرمایا، پھر پڑھایا، پھر پڑھایا، پھر پڑھایا، اور پھر پڑھا کے میرے سینے پہ انہوں نے دم کر دیا، اور میرے سینے میں ایک ٹھنڈک پہنچی، اور فرمایا پھر اس کے بعد میں نے یہ اپنے لیے پڑھنا شروع کیا، اور جو بھی مصیبتوں کا مارا، تکلیفوں کا مارا، حالات کا مارا آیا، میں نے اس پہ پڑھنا اور اس کو دینا شروع کر دیا، اور اس نے بھی پڑھنا شروع کیا۔ محدثین نے لکھا ہے جو یہ عمل کرے گا، اگر 7 نہیں 70 جادوگر، 70 نہیں 70 100 جادوگر
70-100 नहीं 70,000 जादूगर, 70,000 नहीं 70 लाख जादूगर उस पे जादू करेंगे तो अल्लाह आसमानों से उस पे रहमतों के, बरकतों के, अताओं के वो बादल भेजेंगे जो उस पे ढाल बन जाएंगे। मुसीबतें उससे दूर होंगी, जादू उससे खत्म होगा और दुश्मन नाकाम होगा, हालात की तलखियां दूर होंगी और मोहम्मद और आले मोहम्मद की निस्बत से अल्लाह उसको खुशियां, खुशहालियां अता करेगा, राहतें और बरकतें अता करेगा और उसकी नस्लों में जमीन खजाने उगलेगी, आसमान रहमतें बरसाएगा, समंदर नेमतें अता करेगा और दुनिया के चेहरे और लोगों के दिलों में अल्लाह उसकी मोहब्बत डाल देगा। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत जबरदस्त अमल है। हम उन हस्तियों का जिक्र खैर भी करेंगे और उनके जिक्र खैर की निस्बतों से जिंदगी के मसाइल, मुश्किलात हल। एक सवाल है, अगर जिंदगी के मसाइल, मुश्किलात हल इन हस्तियों की निस्बत से नहीं होंगे तो फिर कब होंगे? इनकी निस्बतें, जिनकी निस्बतों को हम हर नमाज की अत्तहियात में पढ़ते हैं, जिसको हम दरूद इब्राहिमी कहते हैं। हम कहते हैं कि यह दरूद इब्राहिमी वो दरूद इब्राहिमी है जो सब दरूदों से आला भी है, अफजल भी है, बाकमाल भी है, बेमिसाल भी है और रिवायात और किताबों से साबित भी है इस दरूद पाक के बारे में। पर उस दरूद पाक का इब्तदाई हिस्सा कभी सोचा ही नहीं और हमने समझा कि शायद यह दरूद हमारा नहीं, किसी और का है। नहीं, किताबों में दोनों रिवायात मिलती हैं, आले मोहम्मद भी व आला आले मोहम्मद भी। दरूद इब्राहिमी में दोनों रिवायात मिलती हैं। अब उस अमल को हम बयान करते हैं जिस अमल के तस्करे और जिस अमल का जिक्र खैर उन्होंने किया और उन लोगों से करवाया, उस अमल को आज हम बैठ के इकट्ठा होके, जमा होके, दर्द और दिल की गहराइयों के साथ करते हैं। क्या ख्याल है? आप चाहते हैं सातों आसमान आप पे रहमत बरसे, सातों जमीन आपके लिए खजाने उगले? चाहते हैं या नहीं चाहते? चाहते हैं। आप चाहते हैं लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत हो, उल्फत हो, राहत हो और लोग आपके दिल के लिए, लोगों में दिल में आपके लिए एक ऐसा अंदाज हो कि चेहरे से महसूस हो। और आप चाहते हैं कि आपके घर रहमतों और बरकतों से और रिज़्क़ के खजानों से भर जाएं। और आप चाहते हैं कि अगर आप पे जादू है, आप पे नजर बद है, आपके ऊपर हासदों का हसद है, जादू टूट जाए चाहते हैं, हसद खत्म हो जाए चाहते हैं, नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं, बे औलादियों की वजह से कोई नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं और आप चाहते हैं कि सारी कायनात, सातों आसमान और जमीन में अर्श से लेकर फर्श तक आपके लिए नूर भर जाए, राहत भर जाए, रिज़्क़ भर जाए, सेहत भर जाए, अता हो जाए, मुश्किलात का हल हो जाए और नाकामियां दूर हो जाए। चाहते हैं या नहीं चाहते? चाहते हैं। तो फिर शेख ने जो फरमाया, हजरत इमाम जाफर सादिक ने जो फरमाया और जो कुरान की 7 आयात पढ़वाई हैं उन्होंने, आज मैं वो कुरान की 7 आयात पढ़ूंगा, आप मेरे साथ पढ़ेंगे। उनके पास कुरान था, उनके पास फरमान मुस्तफा था, उनके पास इल्म था, उनके पास ईमान था, उनके पास सब्र था, उनके पास हौसला था, उनके पास शराफत थी। वो इल्म के समंदर, वो हिल्म के समंदर थे, वो अता के समंदर थे, उनके पास बरकतों के खजाने थे। इंशाअल्लाह ये बरकतों, राहतों, रहमतों के खजाने हमने उनसे लेने हैं और इसी महफिल में लेने हैं। पढ़ें आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले पढ़ें, पढ़ लिया? पढ़िए मेरे साथ, सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। ये असल में हजरत इमाम जाफर सादिक ने कुरान में 7 सलाम हैं। कितने सलाम हैं? कितने सलाम हैं? 7 सलाम हैं। और ये 7 आसमान हैं और ये 7 जमीन हैं और तवाफ के 7 चक्कर हैं, हफ्ते के 7 दिन हैं, 7 की अदद के साथ कायनात का निजाम है, कायनात का निजाम है 7। इसके साथ कायनात जुड़ी हुई है। कुरान की कितनी मंजिलें हैं? 7। सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन अला इलियासीन, सलामुन अलल मुरसलीन, सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फज्र। ये 7 सलाम है। हम इसको पढ़ते हैं, बड़ी तासीर है इसकी। अहले महफिल बताते हैं कि हजरत इमाम जाफर सादिक ने उसके ऊपर 7 सलाम पढ़े और उसको 7 सलाम सिखाए। वो देहाती था, हम देहाती कहते हैं, अरब में उसको बद्दू कहा जाता है। सहराई कहते हैं, अरब में उसको बद्दू कहा जाता है। वो बद्दू देहाती सहराई था, उसको 7 सलाम सिखाए और फरमाया इसको 7 दफा सुबह शाम पढ़ लिया कर। अगर हालात की सख्ती तंगी ज्यादा है तो जितना ज्यादा पढ़ लिया कर, बस कोई तादाद नहीं। अहले महफिल बताते हैं कुछ ही अरसे के बाद एक शख्स आया, उसके पास काफला था, उसके ऊंट दिबाज से सजे हुए